बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। शहबाज शरीफ साहब के ना बहुत ही लाडले और चहेते वज़ीर जी हाँ, उनका एक बड़ा स्कैंडल सामने आया है। वो आपके सामने मैंने आगाह करना। अगर मैं कहूँ कि शेर अफजल मरवत का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुतबादल ढूंढ लिया है और उसको बाकायदा तौर पर मेन स्ट्रीम में लाने का फ़ैसला किया, जो पिछले बहुत अरसे से अंडरग्राउंड था, तो गलत नहीं होगा। मैं आपके सामने प्रूव करने जा रहा हूँ। फ़ौजी अदालतों पर बरियत के हवाले से जो 103 अफराद हैं, उनमें से कुछ बरियत के हवाले से खबर सामने आई है जी। वो आपको बताना है। कप्तान साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए। जज साहब अड़ गए हैं। उन्होंने कहा इमरान खान को पेश करने का ना, अभी इस जज का अंजाम देखना क्या होता है। बहरहाल वो डट चुके हैं। ये सारी ख़बरें और तथ्य जो मैंने आपके सामने पेश करने हैं, तो सबसे पहले मैं उस फड्डे की बात करूँ जो इस वक्त फ्रेश है और जिस पे थोड़ी देर पहले अता तारड़ साहब आए बाएँ शाये कर रहे हैं। सर मज़ा आ गया उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देख के। आप यकीन जाने मैं हैरान होता हूँ कि यार कोई कोई शर्म कोई हया वाला कोई आंसर है या नहीं है। लेकिन बहरहाल झूठ पे झूठ बोली जाए, देखें क्या होता है। ये सारी चीज़ें इनको वापस लेनी पड़नी है। अशराफिया सर देखें इस मुल्क को किस तरह दीमक की तरह चाट रही है, किस तरह खा रही है, जोंक बन के हमारा खून चूस रही है इस मुल्क का। ठीक है जी। और हमें आटे के थैलों पे नवाज शरीफ साहब की तस्वीरों पे लगाया हुआ है। और ये करोड़ोंपति इतनी मरात लेने के बावजूद सर अपनी बच्चों की फ़ीसें माफ़ कराते हैं। इनके तो स्कैंडलों में किलो के किलो इंक्वायरी रिपोर्टों में कई कई किलो सोने निकले हैं इनके घर से, जो इनकी नौकरियों के से और इनकी जॉब के साथ मुत्तसिल भी नहीं होते। आहद चीमा जी इस वक्त मिनिस्टर हैं, वज़ीर हैं, साबिक ब्यूरोक्रेट हैं, मिनिस्टर इनकलेव में रहता है, तनख्वाहें तगड़ी, असासे बेशुमार और इतने असासे कि इनकी नौकरी से मैच नहीं करते। लेकिन सर उनके बच्चे एचएसएन कॉलेज में पढ़ते हैं। भाई ठीक है, एचएसएन कॉलेज में पढ़ेंगे तो बड़े बनेंगे ना, तो असासे उनकी अपनी जगह पर। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपनी बच्चों की फ़ीसें माफ़ करवाने के लिए ना एक इजाज़तनामा ले लिया, ख़त ले लिया। आमतौर पर ये फ़ीसें माफ़ करवाने के लिए बोर्ड ऑफ गवर्नर होता है, जिसका गवर्नर भी जिसका मेंबर होता है ना, उसकी मंजूरी होती है, तो फिर जाके फ़ीस माफ़ होती है। तो गवर्नर ने किसी बोर्ड से मंजूरी ली है बगैर ही ने ख़त लिख दिया प्रिंसिपल साहब को। देखा जी इन 3 बच्चों की जो फ़ीसें हैं इनकी माफ़ कर दी जाए। तो कुछ दिन पहले आहद चीमा गवर्नर से मिले थे। मैं समझा शायद मुल्क के वसीतर मफाद में मिले होंगे, पंजाब में कोई बड़ा कारनामा अंजाम देने होगा, मुझे नहीं पता। बच्चों की फ़ीसें माफ़ कराने के लिए आहद चीमा साहब मिला ना। तो 21 मार्च को गवर्नर ने ख़त लिखा, 25 मार्च को सारी बात है। जो प्रिंसिपल है वो गोरा है और गोरे के आपको पता असूल बड़े मज़ेदार होते हैं। थे तो ये मुसलमानों के, लेकिन गोरे के असूल ज़्यादा होते हैं। गवर्नर है माइकल ए थॉमसन। उसने इस ख़त का जवाब 25 मार्च को दिया जी। और तमाम अपने आज के तमाम अपने स्टाफ के मेम्बरान को उन्होंने इस्तीफ़ा भेजा और उन्होंने वजह बताई कि गवर्नर हाउस की मदाखलत की वजह से वो ओहदे से मुस्तफ़ी होते हैं। 1 अप्रैल के बाद मैं किसी अमल दखल में शरीक नहीं हूँ, ना ही एडमिशन्स और इनकी फ़ीसों के किसी मामले से मेरा कोई ताल्लुक़ होगा। ठीक है जी। मामला हो गया हाईलाइट। आपको क्या बताऊं, जो सोशल मीडिया पर जूता लात चल रही है, मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी इस मामले को पकड़ लिया है। और आपको ये भी मैं बता दूं, ये जो प्रिंसिपल है ना माइकल ए थॉमसन, इनको इस्तीफ़ा वापस लेना पड़ेगा। माइकल ए थॉमसन इस्तीफ़ा वापस लेंगे और गवर्नर के ख़त को रिवर्स होना पड़ेगा। ये मैं आपको अब से लिख के दे रहा हूँ। क्यों? क्योंकि ये फ़ैसला जो है ये इस हुकूमत को ज़लील कर देने के लिए काफ़ी। हाँ, मुझे याद आया, मरीम नवाज़ साहिबा का एक किस्सा बड़ा मशहूर है। बड़े बड़े पॉलिटिशियंस ने बोला, यास्मीन राशिद साहिबा के मुंह से था। और मैंने फिर अपने अब्बा से पूछा, उन्होंने कहा हाँ ये बात थी कि मरीम नवाज़ साहिबा का जब कैडेट कॉलेज में एडमिशन करवाना था ना, तो उनके नंबर्स नहीं थे, तो सिफारिश की गई। वालिद साहब वज़ीर आला थे नवाज़ शरीफ साहब, तो मरीम नवाज़ साहिबा को आउट ऑफ द टर्न कहा कि एडमिशन देने कैडेट कॉलेज में। तो उधर उस वक्त भी गोरी थी प्रिंसिपल। उसने कहा ये कैसे हो सकता है, इसके ऊपर तो 600-700 लड़कियां हैं जिनका एडमिशन बनता है, ये इतने कम नंबर वाली को कैसे मैं कैडेट कॉलेज में एडजस्ट कर दूँ। तो उन्होंने प्रिंसिपल को नौकरी से बर्खास्त कर दिया था यार, जो कुछ किया था। पूरा कैडेट कॉलेज बात सड़क पे आ गया, जेल रोड पे सड़क ब्लॉक करके रख दी। मरीम नवाज़ का एडमिशन नहीं हुआ, वो प्रिंसिपल दोबारा रिस्टोर हुई
اور کنیڈ کالج کی رسپیکٹ بھی ریسٹور ہوئی تھی. یہاں بھی یہی ہونے جا رہا ہے. ہاں عطا تارڑ صاحب کہتے ہیں جی 3 سال سے وہ بچے ادھر پڑھ نہیں رہے تو فیس کیوں دیں گے. پورے بورڈ نے فیصلہ کیا تھا. جھوٹ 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 بس اور کچھ بھی نہیں ہے. تو بہرحال ایک کندھ کے ساتھ لگ گئے. کندھ کہتے ہیں دیوار، دیوار کے ساتھ لگ گئے ہیں. ابھی تو دیکھیں کون کون سی چیزیں آتی ہیں. آج اہم کیس تھا سپریم کورٹ میں، ملٹری کورٹس کا کیس تھا. تو اس میں کچھ چیزیں 1-2 ڈسکس ہوئی، پھر میں آپ کو فیصلہ بتاتا ہوں. تو ملٹری کورٹس پہ انٹرا کورٹ اپیل تھی. ظاہری بات ہے نگران کے پی کی حکومت کی تھی. اس وقت نگران تھے وہ پی ڈی ایم والے تھے یا کچھ والے بھی تھے، لیکن اب کے پی کی حکومت آ چکی ہے جی، پی ٹی آئی کی حکومت آ چکی ہے. انہوں نے اس کے اوپر اپیل واپس لینے کا ہم اپنے طریقے سے اپیل کریں گے. تو وفاق کی ایک اکائی نے تو واپس لے لی جی وہ اپیل، انٹرا کورٹ اپیل. جسٹس جواد خواجہ صاحب نے کہا تھا 6 رکنی بینچ نہیں 9 رکنی بینچ کرنا چاہیے جی. اس پر بھی آج بحث ہوئی ہے. ہاں کچھ وکلاء نے باقاعدہ طور پر اعتراض ظاہر کیا ہے کہ وفاق نے ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو پرائیویٹ وکیل ہائر کیے ہیں نا ان کو بڑی مہنگی فیسیں دی جا رہی ہیں. جب یہ معاملہ اٹارنی جنرل نے خود اپیلیں دائر کی ہیں تو عوام کا پیسہ ان مہنگے وکیلوں کو کیوں دیا جا رہا ہے. خیر یہ بھی ہوا. لیکن اہم خبر آج کی سماعت میں یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں میں فیصلے محفوظ ہوئے ہیں نا، محفوظ فیصلوں کی سمری مانگ لی ہے. کیونکہ اسٹے آرڈر میں یہ تھا کہ فوجی عدالتیں اپنا ٹرائل بھی رکھیں، فیصلہ محفوظ کر سکتی ہیں، سنا نہیں سکتی. انہوں نے ان محفوظ فیصلوں کی سمری مانگ لی ہے فوجی عدالتوں سے. وہ باقاعدہ ڈائریکشن دے دیا ہے اور تاریخ دی ہے نا سر جی 28 مارچ کو. انہوں نے کہا وہ ہمیں تفصیل بتائیں یہ جو 103 بندہ ان میں سے کتنا آپ لوگ بری کر رہے ہیں ذرا ہمیں بتا دیں. تو مطلب اگر لوگ بری ہو جائیں گے نا تو باقیوں کو سزا کی یعنی سپریم کورٹ اجازت بھی دے سکتی ہے. جب آپ ان سے یہ مانگ رہے ہیں کہ کتنے لوگ بری ہیں 103 میں سے، تو یہ کہا جاتا ہے ہاں باقیوں کو سزا دی جا سکتی ہے. تو دیکھیں سمری کیا آتی ہے، سمری کا فوجی عدالتوں کی طرف سے کیا سمری کا جواب آتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ فوجی عدالتوں کے حق میں سپریم کورٹ فیصلہ دے سکتی ہے. خیر اگلی سماعت میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ادھر اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں نا ایک بڑا زبردست قسم کا جج ہے، اس کا نام ہے جج طاہر عباس سپرا صاحب. وہ بار بار کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ کیس ہے، عمران خان صاحب کو فزیکل پیش کیا جائے. وہ کہتے ہیں نہیں پیش کر سکتے، سیکیورٹی ہے. وہ کہتے ہیں ایسا کریں آپ ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان کو پیش کر دیں. تو آج بھی کہہ دیا کہ جناب ویڈیو لنک کے ذریعے بھی پیش نہیں کر سکتے، سرور ڈاؤن ہے. یہ سرور کسے کہتے ہیں جو ڈاؤن ہوتا ہے؟ خیر آپ جو آپ کے دماغ میں آتا ہے آپ اسی کو سمجھ لیں. تو انہوں نے کہا سرور ڈاؤن ہے اور اس لیے ہم عمران خان کو سو پیش نہیں کر سکتے. پھر جج صاحب نے نا آج نا تنگ آمد بجا پروڈکشن آرڈر جاری کر دیا کہ تمہاری ایسی کی تیسی عمران خان پیش کرو جی 4 اپریل کو. عمران خان فزیکلی حالت میں ممبر پیش ہو. اور جس طریقے سے جج صاحب نے یہ حکم دیا ہے نا آپ کو بتاؤں کچھ نہ کچھ کرنا پڑنا ہے. عمران خان کو پیش کرنا پڑنا ہے، یا فزیکلی پیش کریں گے یا ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کریں گے، یا جس طرح لاہور ہائی کورٹ کے جج کا ٹرانسفر ہوا ہے، جس طرح اے ٹی سی کے جج کا ٹرانسفر ہوا جو 9 مئی کی ضمانتیں لے رہا تھا، اسی طرح ان جج صاحب کی بھی آپ ٹرانسفر کے لیے تیار رہیں. یا یہ خبر آ سکتی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کے بیان پہ سن لیں جی، اور ان کی دھمکی کے اوپر میں نے کہا تھا نیکسٹ لیول جائے گی پاکستان تحریک صاحب، پرچہ کرانا ہی کرانا ہے. نئی میدر پنجوتا صاحب تو ایف آئی آر درج کرانے پہنچ بھی گئے ہیں. کراچی میں درخواست ان کے دے دی گئی ہے کہ رانا ثناء اللہ کے اوپر ان کے بیان، ان کی دھمکی کے اوپر ان کے اوپر ایف آئی آر دی جائے کہ عمران خان صاحب کے وجود سے ہی خطرہ ہے. ورنہ اتنا میں بتا دوں کہ پی کے میں الٹیمیٹلی مقدمہ درج ہو جانا ہے. ٹھیک ہے یہاں تو یہ چیز چلے سینگ پھنسایا گیا. یہ معاملہ پبلک میں پاکستان تحریک صاحب اٹھا بھی رہی ہے، اس کو مزید اٹھا دینا ہے. اچھا آخری اور اہم ترین خبر، کل سبات میں ایک بہت بڑا پاور شو ہوا. اس پاور شو میں عوام اکٹھی تھی اور بڑا مطالبہ ہوا کہ مراد سعید کو منظر عام پر لائیں جی، مراد سعید چاہیے ہمیں. تو آج اطلاع تھی کہ مراد سعید پشاور ہائی کورٹ پہ پیش ہوں گے، اور جب پیش ہوں گے تو پولیس کی کافی بھاری نفری تگڑی نفری اس وقت پشاور ہائی کورٹ میں تعینات ہے. جو مراد سعید کا اپنا ایک کیس بھی ہے نا وہ سینٹ کے انتخابات میں کاغذات نامزدگی کے حوالے سے، تو وہ اپیل ہے ان کی. تو یہ بڑی خبریں گردش کر رہی، اور مراد سعید صاحب کا ایک بیان بھی آج آیا ہے اور وہ کہتے ہیں سوات سے عمران خان، بشرا بی بی، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور کارکنان کی رہائی اور پاکستان کی عوام کے مینڈیٹ کی واپسی کے لیے تحریک کا آج سے آغاز کر دیا گیا. ٹھیک ہے جی. جب بھی کور کمیٹی دھرنے یا لانگ مارچ کا فیصلہ آیا ہماری تیاری مکمل ہے. مطلب تیاری ہے بھائی انہوں نے لانگ مارچ یا دھرنے پہ جانا ہی جانا ہے. ٹھیک ہے جی. فیصلہ سازوں کو خبر ہو کہ پاکستان کی قوم ناموں کی محتاج نہیں ہے اب. ٹھیک ہے 8 فروری کی طرح ہم پھر اکٹھے ہیں. عمران خان نے پاکستان کی قوم کی سوچ کو آزاد کر دیا، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں
کہ ہمیں پتہ ہے ہمارے ہر کام کو نا ملک کے خلاف، ملک دشمنی کے خلاف مترادف کرا دیا جائے گا. اور میرا اس پہ تجزیہ یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کا تسلط پارٹی میں ختم کرنے کے لیے مراد سعید صاحب کو پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی لے کے آ رہی ہے، اس کو اس تسلط، اس تاثر کو کم کرنے کے لیے. مراد سعید از دا بیسٹ مین. میری ایک تو فون پہ بات ہوئی ہے، مجھے یہی گمان ہوا ہے، یہی امپریشن پڑا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے فیڈ بیک میں بتائیں، اور ویسے بھی مجھے کمنٹ سیکشن ضرور بتایا کریں. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں، اگر نہیں دیکھ رہے تو چینل سبسکرائب کر دیں گے تو پھر دیکھتے رہیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.